बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं दुनिया न्यूज़ और मैं हूं मोहम्मद दानिश। हेडलाइंस आप जान चुके। बुलेटिन का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले आपको बताएं, म्यूनसिपल कॉरपोरेशन बाग में तहरीक इंसाफ ने मैदान मार लिया है। तहरीक इंसाफ 15 में से 10 नशिस्तें लेकर पहले नंबर पर हैं। पीपल्स पार्टी की 2 नशिस्तें हैं। 3 आज़ाद उम्मीदवार भी यहाँ से कामयाब हुए हैं। ज़िला काउंसिल बाग की बात की जाए तो तहरीक इंसाफ ने 28 में से 13 नशिस्तें यहाँ से हासिल की हैं। मुस्लिम कॉन्फ्रेंस 5, आज़ाद उम्मीदवार 3, पीपल्स पार्टी 3 और नून लीग की भी यहाँ से 3 सीटें हैं। इसी तरह म्यूनसिपल कॉरपोरेशन रावलाकोट की बात की जाए तो JKPP की यहाँ से 22 में से 7 सीटें हैं। नून लीग की 3, PTI की 3 और पीपल्स पार्टी ने यहाँ से 4 सीटें हासिल की हैं। आज़ाद उम्मीदवार यहाँ से 5 नशिस्तें हासिल करने में कामयाब रहे हैं। इसी तरह ज़िला काउंसिल हवेली में नून लीग 12 में से 6 नशिस्तें लेकर सबसे आगे है। ज़िला काउंसिल हवेली पीपल्स पार्टी की 4 और तहरीक इंसाफ की 1 यहाँ से सीट है। तहरीक इंसाफ यहाँ से 1 सीट हासिल करने में कामयाब हुई है। आज़ाद कश्मीर के बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं। तहरीक इंसाफ के मेंबर म्यूनसिपल कमेटी है पलंदरी से, वार्ड नंबर 3 से इफ्तिखार हुसैन यहाँ से कामयाब करार पाए हैं। तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार थे, इन्होंने 403 वोट हासिल किए हैं। इसके साथ साथ आपसे नताज और शेयर करते चलें तो मेंबर म्यूनसिपल कमेटी पलंदरी वार्ड नंबर 4 सिद्धनोती में आसिफ सईद तहरीक इंसाफ की ये भी उम्मीदवार थे। 455 वोट लेकर यहाँ से ये कामयाब करार पाए हैं। आज़ाद कश्मीर में बल्दियाती इंतखाबात का ये मरहला है जिसके नताइज जाने का सिलसिला जारी है। आज़ाद कश्मीर में बल्दियाती इंतखाबात मेंबर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन बाग वार्ड नंबर 1 का ये नतीजा है। तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार थे सदाकत अली जो कि कामयाब करार पाए हैं। इन्होंने 304 वोट यहाँ से हासिल किए हैं। म्यूनसिपल कॉरपोरेशन बाग वार्ड नंबर 1 का यह नतीजा जो आपके साथ शेयर किया है। एक और सीट यहाँ से तहरीक इंसाफ ने निकाली है। मेंबर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन बाग वार्ड नंबर 10 का यह नतीजा है। तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार थे सदीर खान जिन्होंने 762 वोट हासिल किए हैं और यूं ये सीट भी तहरीक इंसाफ के हिस्से में आई है। तहरीक इंसाफ के एक और उम्मीदवार हैं मेंबर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन बाग से ही, वार्ड नंबर 11 है, बशीर खान हैं जो कि कामयाब करार पाए हैं। इन्होंने 612 वोट हासिल किए हैं और ये जीत तहरीक इंसाफ के हिस्से में यहाँ से आई है। आज़ाद कश्मीर में बल्दियाती इंतखाबात का ये मरहला है और बाग की वार्ड नंबर 12 का यह नतीजा है। मेंबर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन बाग वार्ड नंबर 12 से ये उम्मीदवार थे सियाद अहमद खान तहरीक इंसाफ की जानिब से खड़े हुए थे। इन्होंने भी कामयाबी हासिल की है और उनके वोटों की बात की जाए तो 604 वोट इन्होंने हासिल किए हैं। बाग की वार्ड नंबर 12 का यह नतीजा है। इसके साथ साथ म्यूनसिपल कॉरपोरेशन बाग वार्ड नंबर 13 का यह नतीजा है। 974 वोट हासिल किए हैं। तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार थे अब्दुल क़य्यूम बेग, इन्होंने यहाँ से कामयाबी समेटी है और तहरीक इंसाफ की 1 सीट यहाँ से इजाफी उन्होंने हासिल की है। आज़ाद कश्मीर में बल्दियाती इंतखाबात का ये नतीजा है मेंबर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन वार्ड नंबर 13 का। और इसी तरह वार्ड नंबर 14 जो बाग का नतीजा है उसमें भी तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार थे सैयद आकिब इरशाद, ये कामयाबी इन्होंने समेटी है और 384 वोट इनकी जानिब से हासिल किए गए हैं। बाग वार्ड नंबर 14 का ये नतीजा है। मेंबर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन मुंतखब हो गए हैं सैयद आकिब इरशाद जो कि तहरीक इंसाफ की जानिब से यहाँ से खड़े हुए थे। आज़ाद कश्मीर में बल्दियाती इंतखाबात के नतीजे आपके साथ शेयर कर रहे हैं। वार्ड नंबर 15 का ये नतीजा है। बाग से मेंबर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की सीट पर खड़े हुए थे तहरीक इंसाफ की जानिब से कामरान अली गर्देजी, ये भी जीत गए हैं यहाँ से और इन्होंने 880 वोट यहाँ से हासिल किए हैं और अब मेंबर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन बाग वार्ड नंबर 15 से ये होंगे। तहरीक इंसाफ की जानिब से ये खड़े हुए थे। आज़ाद उम्मीदवार थे यहाँ से म्यूनसिपल कॉरपोरेशन बाग वार्ड नंबर 2 का ये नतीजा है। सैयद नईम गिलानी जो कि आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर यहाँ से खड़े हुए थे और कामयाबी इनका मुकद्दर बनी है। 474 वोट इनके पलड़े में आए हैं और यूं ये सीट इन्होंने जीत ली है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार थे हनीफ खान, बाग वार्ड नंबर 3 का ये नतीजा है। अब यहाँ से मेंबर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की जो 1 सीट है बाग वार्ड नंबर 3 की, ये जीती है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने। हनीफ खान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार थे यहाँ से जो कि कामयाब करार पाए हैं। मेंबर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन बाग वार्ड नंबर 3 का ये नतीजा है। PPP ने यहाँ से ये सीट निकाली है। 382 वोट इनको पड़े हैं। पीपल्स पार्टी के एक और उम्मीदवार थे मुश्ताक हुसैन, मेंबर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन बाग वार्ड नंबर 4 का ये नतीजा है। मुश्ताक हुसैन ने 456 वोट हासिल किए हैं और यूं पीपल्स पार्टी को उन्होंने यहाँ से ये सीट दिलाई है।
آزاد کشمیر میں بلدیاتی انتخابات کا یہ مرحلہ تھا۔ ممبر میونسپل کارپوریشن باغ وارڈ نمبر 5 کا یہ نتیجہ ہے۔ تحریک انصاف کے امیدوار ہیں سید اشفاق حسین شاہ، جنہوں نے 292 ووٹ یہاں سے حاصل کیے ہیں اور یہ سیٹ انہوں نے تحریک انصاف کی جھولی میں ڈالی ہے۔ سید اشفاق حسین شاہ انہوں نے ووٹ حاصل کیے ہیں 292۔ اب یہ نتیجہ ہے ممبر میونسپل کارپوریشن باغ وارڈ نمبر 6 کا۔ افراز علی امیدوار تھے، آزاد حیثیت سے کھڑے ہوئے تھے، 339 ووٹ انہوں نے حاصل کیے ہیں اور یہ سیٹ انہوں کے یہاں سے انہوں نے جیت لی ہے۔ افراز علی ان کا نام ہے، آزاد امیدوار کی حیثیت سے کھڑے ہوئے تھے وارڈ نمبر 5 سے۔ ایک اور آزاد امیدوار کامیاب ہوئے ہیں، خالد اکبر، ممبر میونسپل کارپوریشن باغ وارڈ نمبر 7 کا یہ نتیجہ ہے۔ ان کے ووٹوں کی بات کی جائے تو 365 ووٹ ان کے حصے میں آئے ہیں اور یوں انہوں نے یہاں سے کامیابی سمیٹی ہے۔ ممبر میونسپل کارپوریشن باغ وارڈ نمبر 8 سے یہ کامیاب قرار پائے ہیں۔ تحریک انصاف نے وارڈ نمبر 8 میں بھی میدان مارا ہے۔ ممبر میونسپل کارپوریشن باغ وارڈ نمبر 8 قرار پائے ہیں عبدالقادر خان، تحریک انصاف کے یہ امیدوار تھے اور انہوں نے 543 ووٹ حاصل۔ کارپوریشن باغ کا جو نتیجہ آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں، تحریک انصاف یہاں سے 15 سے 10 نشستیں لے کر پہلے نمبر پر ہے۔ ایک اور تحریک انصاف کی سیٹ ہے وارڈ نمبر 9 سے، ممبر میونسپل کارپوریشن باغ سے تحریک انصاف کے امیدوار تھے شجاع محمود چغتائی، جنہوں نے 674 ووٹ حاصل کیے ہیں اور تحریک انصاف کو یہ سیٹ یہاں سے انہوں نے دلائی ہے۔ تحریک انصاف میونسپل کارپوریشن باغ میں سے 15 میں سے 10 نشستیں حاصل کرنے میں کامیاب ہوئی ہے۔ 3 آزاد امیدوار یہاں سے کامیاب ہوئے، جبکہ پیپلز پارٹی نے یہاں سے 2 نشستیں حاصل کی ہیں۔ اب ممبر میونسپل کارپوریشن ڈابلا کوٹ وارڈ نمبر 11 کا یہ نتیجہ ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے امیدوار تھے اظہر خان، یہ یہاں سے کامیاب قرار پائے ہیں۔ 434 ووٹ انہوں نے حاصل کیے ہیں اور کامیابی یہاں سے ان کا مقدر بنی ہے۔ راولا کوٹ کا ایک اور نتیجہ وارڈ نمبر 15 کا، پیپلز پارٹی کامیاب قرار پائی ہے۔ وحید حسین خان امیدوار تھے پاکستان پیپلز پارٹی کے، 397 ووٹ انہوں نے یہاں سے حاصل کیے ہیں۔ میونسپل کارپوریشن ڈابلا کوٹ جس کی یہاں سے 22 ٹوٹل نشستیں تھیں، جے کے پی پی نے یہاں سے 7 سیٹیں جیتی ہیں، پیپلز پارٹی نے یہاں سے 4 سیٹیں اپنے نام کی ہیں۔ پیپلز پارٹی کے ایک اور امیدوار عامر خورشید، ممبر میونسپل کارپوریشن ڈابلا کوٹ وارڈ نمبر 16 سے یہ کامیاب ہوئے ہیں۔ 461 ووٹ ان کی جانب سے یہاں سے حاصل کیے گئے ہیں۔ میونسپل کارپوریشن ڈابلا کوٹ کے یہ نتائج آپ کے ساتھ ہم شیئر کر رہے ہیں۔ تحریک انصاف کے یہاں سے امیدوار تھے ممبر میونسپل کمیٹی کہوٹا وارڈ نمبر 1 حویلی کا یہ نتیجہ ہے۔ 254 ووٹ حاصل کیے ہیں، راشد عزیز چوہان ان کا نام ہے، تحریک انصاف کی جانب سے یہ کھڑے ہوئے تھے اور یہ سیٹ ان کے حصے میں آئی ہے۔ حویلی کا یہ نتیجہ ہے، ضلع کونسل حویلی میں نون لیگ نے 12 میں سے یہاں سے 6 سیٹیں اپنے نام کی ہیں۔ نون لیگ کے امیدوار تھے چودھری انور، جو کہ وارڈ نمبر 2 حویلی سے کامیاب قرار پائے ہیں۔ 270 ووٹ انہوں نے حاصل کیے ہیں۔ ضلع کونسل حویلی اس کی ٹوٹل جو سیٹیں ہیں وہ 12 تھیں، 6 جیتی ہیں مسلم لیگ نون نے، پیپلز پارٹی نے 4 اور تحریک انصاف کا جو ایک امیدوار تھا یہاں سے وہ کامیاب قرار پایا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور نتیجہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے چلیں پونچھ سے۔ پونچھ کی وارڈ نمبر یہ 1 ہے، ممبر میونسپل کمیٹی قرار پائے ہیں کامیاب جو ہوئے ہیں یہاں سے امیدوار پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار تھے خواجہ نواز احمد میر، انہوں نے 202 ووٹ یہاں سے حاصل کیے ہیں اور پونچھ سے وارڈ نمبر 1 سے یہ کامیاب قرار پائے ہیں۔ پیپلز پارٹی کے امیدوار تھے ممتاز درانی، ممبر میونسپل کمیٹی ہجیرہ وارڈ نمبر 2 پونچھ سے یہ کامیاب قرار پائے ہیں۔ تو یہ نتائج آنے کا سلسلہ جاری ہے، جیسے جیسے نتائج آ رہے ہیں ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے جا رہے ہیں۔ ابھی نتیجہ ہے یہ وارڈ نمبر 3 پونچھ کا، ممبر میونسپل کمیٹی قرار پائے ہیں حامد رضا، آزاد امیدوار تھے، انہوں نے 345 ووٹ حاصل کیے ہیں اور یہ آزاد حیثیت سے یہاں سے کھڑے ہوئے تھے اور یہ یہاں سے کامیاب قرار پائے ہیں۔ ایک اور آزاد امیدوار ظہیر احمد خان، ممبر میونسپل کمیٹی ہجیرہ وارڈ نمبر 4 پونچھ کا یہ نتیجہ ہے، آزاد امیدوار کی حیثیت سے کھڑے ہوئے تھے ظہیر احمد خان، 122 ووٹ انہوں نے حاصل کیے ہیں اور یہاں سے کامیابی ان کا مقدر بنی ہے۔ آزاد کشمیر میں بلدیاتی انتخابات کے نتائج آنے کا سلسلہ جاری ہے، جیسے جیسے نتائج آ رہے ہیں ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں۔ ایک اور نتیجہ ہے ممبر میونسپل کمیٹی ہجیرہ وارڈ نمبر 6 کا، وارڈ نمبر 6 پونچھ کا یہ نتیجہ ہے۔
آزاد امیدوار تھے امجد سردار، انہوں نے 198 ووٹ حاصل کیے ہیں اور یہاں سے کامیابی ان کا مقدر بنی ہے۔ پونچھ کا یہ نتیجہ تھا، وارڈ نمبر 6 کا۔ سدنوتی کا یہ نتیجہ ہے، وارڈ نمبر 2۔ ممبر ٹاؤن کمیٹی بلوچ، وارڈ نمبر 2 کا یہ نتیجہ ہے سدنوتی سے۔ صابر حسین تحریک انصاف کے امیدوار تھے، یہاں سے یہ کامیاب قرار پائے ہیں۔ ان کے ووٹوں کی تعداد ہے 277 ووٹ حاصل کیے ہیں اور یہاں سے تحریک انصاف کو انہوں نے سیٹ جتائی ہے، وارڈ نمبر 2 سدنوتی سے۔ پونچھ کا ایک اور نتیجہ ہے، ممبر ٹاؤن کمیٹی قرار پائے ہیں شبیر خان، جنہوں نے 353 ووٹ یہاں سے حاصل کیے ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں، رخ کرتے ہیں سیاسی میدان کا۔ چیئرمین تحریک انصاف عمران خان نے کہا ہے کہ مذاکرات کے بعد سے پی ڈی ایم کو غلط پیغام چلا گیا۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا اسمبلی کو تحلیل کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ 66% عوام الیکشن میں چلے جائیں گے تو وفاقی حکومت کہاں ہوگی؟ عمران خان خیبر پختونخوا کی پارلیمانی پارٹی سے ویڈیو لنک خطاب کر رہے تھے۔ میں نے ان کو یہ سمجھایا، کل کوشش کی اور میرے خیال میں غلط پیغام چلا گیا۔ ہم نے فیصلہ کر لیا ہے کہ ہم نے کے پی اور اپنی پنجاب کی اسمبلیوں سے ان کو ڈیزالو کرنا ہے اور الیکشنز پہ جانا ہے۔ ہم نے صرف ان کو پی ڈی ایم والے لوگوں کو ان کو ایک پیغام دیا، جب 66% پاکستان میں الیکشن ہوگا تو فیڈرل گورنمنٹ کیا کرے گی؟ وہ سارے الیکشن میں چلے جائیں گے، اس کا مطلب ملک ہالٹ ہو جائے گا۔ میں ملک کے لیے آپ کو آفر کر رہا ہوں، الیکشن تو جب بھی ہوں گے وہ انشاءاللہ چاہے اکتوبر میں ہو چاہے اگلے اگست میں ہو، انشاءاللہ تحریک انصاف نے تو اب جیتنا ہے۔ کارکردگی دیکھی ہے پچھلے 7 مہینے میں، لوگ تو ان سے اتنا متنفر ہیں کہ یہ باہر ہی نہیں نکل سکتے۔ اپنے 2 بڑے فائنانس منسٹرز جو ان یہ لے کے آئے تھے اور یہ تجربہ کار لوگ تھے، وہ اب آپس میں لڑ رہے ہیں۔ مفتاح اسماعیل ہے، وہ جو پہلا فائنانس منسٹر ہے، وہ تو اب یہ کہہ رہا ہے کہ یہ ڈیفالٹ کی طرف لے کے جا رہا ہے اسحاق ڈار، اور اسحاق ڈار کہہ رہا ہے کہ اس نے کچھ کیا ہی نہیں ہے جب وہ فائنانس منسٹر تھا۔ دونوں ہی سچ یہ بول رہے ہیں کہ ملک جا تو ڈیفالٹ کی طرف رہا ہے اور دونوں نے کچھ نہیں کیا سوائے ہمارے اوپر تنقید کرنے کے۔ ان کے پاس تو اب کوئی روڈ میپ ہی نہیں ہے اس ملک کو بچانے کے لیے۔ باقی ان سے بات چیت کس چیز پہ ہوگی؟ ہو ہی نہیں سکتی۔ ملک کا اس وقت ضرورت یہ ہے کہ سیاسی استحکام آئے، صرف ایک طریقے سے، وہ ہے الیکشنز۔ ہم اسمبلیاں ڈیزالو کرنے جا رہے ہیں پنجاب اور کے پی کی، اور وہ اس لیے ہم کرنے جا رہے ہیں کہ ہم سمجھتے ہیں اب کہ یہ ملک کی ضرورت ہے الیکشنز۔ بلکہ جتنی دیر یہ بیٹھے جا رہے ہیں اسمبلی میں، ان کا تو گراف اور تیزی سے نیچے جا رہا ہے، تو ہمیں تو فائدہ ہی فائدہ ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت پارٹی کی سینئر قیادت کا اجلاس ہوا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ عمران خان سنجیدہ مذاکرات چاہتے ہیں تو حکومت تیار ہے، لیکن بات چیت پیشگی شرائط کے بغیر ہوگی۔ اجلاس میں عمران خان کے مذاکرات کے بیان کا جائزہ لیا گیا اور اسے خوش آئند قرار دیا گیا۔ لیگی ذرائع کے مطابق شہباز شریف نے کہا، ہم چاہتے ہیں معاملہ بگڑنے کے بجائے بہتری کی طرف جائے۔ اگر عمران خان اسمبلیاں توڑنا چاہتے ہیں تو خواہش پوری کر لیں، ان صوبوں میں الیکشن ہو جائیں گے، کسی کی بلیک میلنگ میں نہیں آئیں گے، سب کام آئین کے مطابق ہوگا، فیصلے سیاستدانوں نے کرنے ہیں۔ اجلاس میں پنجاب اور خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کے ناراض ارکان سے رابطے تیز کرنے کی ہدایت بھی کی گئی۔ شامل کریں گے نیوز اپڈیٹس۔ دھند کی شدت میں اضافہ، موٹر وے M5 ظاہر پیر سے اچ شریف تک بند، مسافر متبادل لحاظ اختیار کریں، موٹر وے پولیس۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے کہا ہے کہ بھارت اپنے مذموم عزائم میں کبھی کامیاب نہیں ہوگا۔ مسلح افواج مادر وطن کے دفاع کے لیے ہر وقت تیار ہے، کسی نے غلط فہمی میں جارحیت مسلط کی تو بھرپور قوت سے جواب دیا جائے گا۔ رپورٹ کر رہے ہیں محمد عمران۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کا لائن آف کنٹرول کے رکھ چکری سیکٹر کا دورہ، بھارتی قیادت کے غیر ذمہ دارانہ بیانات پر سخت رد عمل۔ مسلح افواج مادر وطن کے چپے چپے کے دفاع کے لیے تیار ہیں، جارحیت مسلط کی گئی تو بھرپور جواب دیں گے، آرمی چیف کا خطاب۔ ISPR کے مطابق آرمی چیف کو LOC کی تازہ ترین صورتحال اور پاک فوج کی پیشہ ورانہ تیاریوں پر بریفنگ دی گئی۔ اس موقع پر جوانوں اور افسروں سے خطاب کرتے ہوئے آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے کہا کہ بھارتی قیادت کے آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کے حوالے سے غیر ذمہ دارانہ بیانات دیکھے ہیں،
ہم نے ہمیشہ ذمہ دارانہ کردار ادا کیا ہے، لیکن کسی نے غلط فہمی میں جارحیت مسلط کی تو مسلح افواج بھرپور طاقت سے جواب دیں گی۔ بھارت اپنے مذموم عزائم میں کبھی کامیاب نہیں ہو سکے گا۔ عالمی برادری کشمیری عوام کو اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق انصاف دلائے۔ آرمی چیف نے لائن آف کنٹرول پر تعینات جوانوں اور افسروں کے عزم اور بلند حوصلے کی تعریف کی۔ اس سے قبل آمد پر کور کمانڈر راولپنڈی لیفٹیننٹ جنرل شاہد امتیاز نے آرمی چیف کا استقبال کیا۔ پاکستان کو G20 ممالک سے قرض مؤخر ہونے پر ریلیف ملا، لیکن اس پر عمل کے بعد پاکستان کو قرض کی رقم پر بھاری سود ادا کرنا ہوگا۔ G20 ممالک کے 2 ارب 85 کروڑ ڈالر پر سود کی مد میں 83 کروڑ 30 لاکھ ڈالر کی ادائیگی کرنا ہوگی۔ اسلام آباد سے مدثر علی کی رپورٹ دیکھیے۔ G20 ممالک سے قرض ادائیگیاں مؤخر، فوری ریلیف تاہم طویل المدتی بنیادوں پر سود کی مد میں بھاری ادائیگیاں کرنا ہوں گی۔ ذرائع اقتصادی امور کے مطابق 2020 سے اب تک 3 مراحل میں G20 ممالک سے قرض ادائیگیاں مؤخر کرائی گئی ہیں۔ قرض مؤخر اقدام کے تحت 3 ارب 68 کروڑ ڈالر ریلیف ملا، تاہم فیز 1 میں 1 ارب 33 کروڑ ڈالر قرض مؤخر ہونے پر 27 کروڑ 80 لاکھ ڈالر سود ادا کرنا ہوگا۔ فیز 2 میں 85 کروڑ 20 لاکھ ڈالر قرض مؤخر ہونے پر 27 کروڑ 90 لاکھ ڈالر سود دینا ہوگا۔ تیسرے مرحلے میں 67 کروڑ ڈالر پر 27 کروڑ 60 لاکھ سود ادا کرنا ہوگا۔ G20 ممالک کو قرض ادائیگیاں 2026 سے شروع کی جائیں گی۔ ابھی خبر آپ کو دیں، سندھ سے سینٹ کی نشست پر MQM کے امیدوار دستبردار پاکستان پیپلز پارٹی کے وقار مہدی بلا مقابلہ سینیٹر منتخب ہو گئے۔ صوبائی وزیر ناصر شاہ نے کہا ہے کہ ایڈمنسٹریٹرشپ MQM کو دینے کا فیصلہ اسلام آباد واپسی پر ہی ہو چکا تھا۔ تفصیل کے لیے کراچی سے رپورٹ دیکھیے۔ سندھ میں بلدیاتی قانون اور حلقہ بندیوں کا معاملہ، پیپلز پارٹی اور MQM کے درمیان جاری مذاکرات رنگ لانے لگے۔ MQM کے امیدوار سندھ سے سینٹ کی نشست سے دستبردار پیپلز پارٹی کے وقار مہدی بلا مقابلہ سینیٹر منتخب ہو گئے۔ الیکشن کمیشن نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ صوبائی وزیر ناصر شاہ کہتے ہیں کہ ایڈمنسٹریٹرشپ اور سینیٹرشپ لینے دینے کی بات ہوئی ہے۔ پیپلز پارٹی کے سینیٹر کے بدلے MQM کا ایڈمنسٹریٹر کراچی بنانے کی ڈیل کا تاثر غلط ہے۔ جو ہماری باتیں MQM پاکستان کے ساتھ طے ہیں ان پر عمل ہو رہا ہے۔ 140A کی بات تھی تو اس پر کافی پیش رفت ہو چکی ہے۔ 1-2 اور ایشوز تھے، ڈیلیمیٹیشن، اور اس پر بھی مشاورت جاری ہے۔ جو یہ ایک تاثر دیا جا رہا ہے کہ جی سینیٹر شپ لے لی گئی اور ایڈمنسٹریٹر شپ دے دی گئی، ایسا بالکل نہیں ہے۔ پیپلز پارٹی اور MQM کے وفد کے درمیان جاری مذاکرات کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وسیم اختر کا کہنا تھا کہ چھپ چھپا کے ملاقاتیں نہیں کی جا رہی۔ پیپلز پارٹی اور MQM کے درمیان حلقہ بندیوں اور بلدیاتی معاملات پر مذاکرات جاری ہیں۔ نہ ڈیل ہے نہ چھپ کے ملاقات ہے۔ اگر چھپ کے ملاقات ہوتی تو اس آفس میں تھوڑی بیٹھتے، آپ کو پتہ بھی نہیں چلتا کہاں بیٹھے۔ دوسری جانب امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان کا کہنا ہے کہ MQM اور پیپلز پارٹی روز میٹنگز کر کے کراچی کا سودا کر رہے ہیں، لیکن کراچی والے صرف جماعت اسلامی کا میئر دیکھنا چاہتے ہیں۔ جو یہ بات کرتے ہیں کہ بلدیاتی انتخاب نہ کراؤ، لیکن ایڈمنسٹریٹر پکڑنے کے لیے تیار ہیں، روز زرداری صاحب سے میٹنگ کر رہے ہیں، روز پیپلز پارٹی اور ان کی میٹنگ ہو رہی ہے اور کراچی کی سودے بازی ہو رہی ہے، اور پیپلز پارٹی سمجھ رہی ہے کہ وہی پرانا زمانہ چل رہا ہے، MQM کو خرید لو اور کراچی کا بیڑا غرق کرو۔ واضح رہے کہ پیپلز پارٹی کی جانب سے آئندہ چند روز میں MQM کے نامزد کردہ ایڈمنسٹریٹر کراچی کی تعیناتی کا اندیا دے دیا گیا ہے۔ دادو کے پسماندہ علاقے کاچو میں سیلاب کے بعد بیماریاں پھوٹ پڑی ہیں۔ ملیریا اور کالی کھانسی سے 2 ماہ کے دوران ہلاکتوں کی تعداد 32 ہو گئی ہے۔ علاقے میں مریضوں کی ایک بڑی تعداد اب بھی ان بیماریوں سے لڑ رہی ہے۔ دادو سے رپورٹ دیکھیے۔ دادو سے 70 کلومیٹر دور کیرتھر پہاڑی سلسلے کا پسماندہ علاقہ کاچو سیلاب کی تباہی جھیلنے کے بعد وبائی امراض میں گھر گیا۔ ملیریا اور دیگر بیماریوں نے ایک ہی گاؤں بکھر جمالی میں 32 زندگیاں نگل لیں۔ لیاقت میڈیکل یونیورسٹی جام چورو کی ٹیم مدد کے لیے پہنچی۔ میڈیکل ٹیم کے ہاتھوں میں ایک مریض دم توڑ گیا۔ یہاں پہ انسانیت کو تڑپتے دیکھا ہے، غربت بہت ہے، بیماری بہت ہے،
30-32 अमवात हो चुकी हैं। यहाँ हमने देखा कि फैसिलिटी ना होने की वजह से ये कह तो रहे हैं कि 3 से 4 दिन का बुखार है, पर हमें लग नहीं रहा कि 3 से 4, क्योंकि यहाँ पे हमने हिस्ट्री देखी 104-105 फीवर लेके भी लोग चलते फिरते हैं, कोई उनको कोई देखने वाला नहीं है, कोई टेस्ट इन्वेस्टिगेशन करने वाला नहीं है। दुनिया न्यूज़ की टीम मुतासरा इलाके पहुंची तो मकीनों ने शिकायत के अंबार लगा दिए। बकर जमाली के मकीनों का कहना है कि पहले सैलाब और बीमारियों से पूरे खानदान मर रहे हैं। हुकूमत और महकमा सेहत कुछ नहीं कर रहा, हमें राशन की बजाय अस्पताल दिया जाए। ये इलाके में बीमारी है, बड़ा खांसी है और जो मलेरिया है इसको बहुत बिखर चुका है। ये छोटे छोटे मासूम है, ये खांसी के लिए तमाम परेशान है। लियाकत मेडिकल यूनिवर्सिटी की टीम ने मकीनों के खून के नमूने लिए, 95% में मलेरिया की तस्दीक हुई। टीम ने तस्दीक की कि अमवात की वजह तिब्बी सहूलियात का ना होना है। हुकूमत के बुलंदो बांग दावे अपनी जगह, लेकिन हकीकत ये है कि सिंध के पसमानदा इलाके इलाज मुआवजे की सहूलियात से महरूम हैं। कराची में 15वीं आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस जारी है। तीसरे रोज भी आर्ट्स काउंसिल में अदब व सकाफत के मतबानों का खूब रश रहा। ये कायनात समझ में मुझे नहीं आई, खुद अपनी जात समझ में मुझे नहीं आई, हर एक बात समझ के समझ में आया है, कोई भी बात समझ में नहीं आई। कराची आर्ट्स काउंसिल में जारी आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस के तीसरे रोज भी खूब गहमा गहमी रही। इलाकाई ज़बानों की तरक्की और तरवीज के लिए मुबाहिसे भी कॉन्फ्रेंस का हिस्सा बने। तीसरे रोज का इख्तिताम मुशायरे पर हुआ। नामवर शोरा ने अपना ताज़ा कलाम पेश किया। दिल से ख्वाहिशें है, फिर वो पाबंदी आदाब लगा देता है। पहले कहता है कि अफलाक से आगे देखूं, पहले कहता है कि अफलाक से आगे देखूं, फिर कहीं बीच में महताब लगा देता है। मेरी तमाम तगोदो का माहसल है क्या, ये सोचता हूं तो रोना अभी से। मुशायरे में गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी ने खुसूसी शिरकत की। आज आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस का इख्तितामी रोज है। हर तरफ फूल और दिलकश रंगों की बहार। लाहौर के जिलानी पार्क में रंगों की कहकशां उतर आई। विंटर फैमिली फेस्टिवल में गुले दाऊदी की नुमाइश सज गई। ज़ैनुल आबिदीन की रिपोर्ट देखिए। लाहौर का जिलानी पार्क फितरत के रंगों में रंग गया। गुले दाऊदी नुमाइश 2022 का इफ्तिताह चेयरमैन PHA यासिर गिलानी ने किया। PHA के बागबानों ने कतार अंदर कतार फूल ही फूल सजा दिए। 100 से ज्यादा अक़साम के गुले दाऊदी नुमाइश का हिस्सा हैं। इफ्तिताह के बाद गुफ्तगू करते हुए चेयरमैन PHA यासिर गिलानी और वाइस चेयरमैन हाफिज ज़ीशान रशीद का कहना था कि गुले दाऊदी की नुमाइश सजाकर PHA ने नए मौसम को खुशामदीद कहा है। हम शहरियों को दावत देते हैं कि वो आए, कुदरत के इन हसीन नज़ारों को जो शहर लाहौर में PHA ने जिलानी पार्क में ये जो मेला सजाया है, इसमें आए, इससे महजूज हों, अपनी बच्चों के साथ आएँ, फैमिलीज के साथ आएँ। लोग जब ये फैमिलीज के साथ यहाँ पे आएंगे तो वो महजूज होंगे। तो क्रेडिट गोज़ टू बागबान। हमारे बागबानों ने दिन रात मेहनत की। प्राइवेट सोसाइटी के जो लोग थे उन्होंने बड़ी अनथक मेहनत की और लाहौरियों को इस विंटर सीजन में एक तोहफे के तौर पे दिया। नुमाइश देखने वाले शहरी और फैमिलीज हुस्न फितरत की तारीफ किए बगैर न रह सके। बहुत अच्छी वैरायटी ऑफ फ्लावर्स हैं और बहुत कलरफुल है, so they give a very natural effect to the environment. बहुत अच्छा लग रहा है। जब फैमिली के साथ आए थे तो पता नहीं था कि यहाँ पे जो है फेस्टिवल है फ्लावर्स का, लेकिन अभी देख के बहुत अच्छा लग रहा है। एक बहुत अच्छा व्यू है। बहुत अच्छा लगा, बहुत एंजॉय किया बच्चों ने। उधर फूड कोर्ट में भी, उधर भी बहुत एंजॉय किया, बच्चों ने खाया बहुत कुछ। गुले दाऊदी की नुमाइश 10 दिसंबर तक जारी रहेगी। खैबर पख्तूनख्वा अपनी तहजीब, रहन सहन, दस्तकारियों और रक़्स व मौसीक़ी से दुनिया भर में पहचाना जाता है। पाकिस्तान के सूबे की रंगारंग सकाफत को उजागर करने के लिए लोक विरसे में सजे खैबर पख्तूनख्वा पवेलियन की सैर करा रही हैं फौजिया अली अपनी रिपोर्ट में। पख्तूनख्वा की रंगारंग सकाफत लोक विरसा इस्लामाबाद में जारी लोक मेले में खैबर पख्तूनख्वा पवेलियन में हम देख सकते हैं कि हुनरमंदों की बहुत बड़ी तादाद मौजूद है जो कि अपने सूबे की सकाफत से लोगों को रोशनास करवा रही है। खैबर पख्तूनख्वा का कदीम आर्ट वैक्स पेंटिंग यहाँ पर हो रही है। इन्हीं से जानते हैं कितना पुराना ये आर्ट है और अब हमें ये आर्ट जो है वो कम ही देखने को मिलता है। ये पहले तो ये आर्ट ज़वाल पजीर हो गया है। मैं पिछले 60 बरस से बना रहा हूँ और अभी तक मैं अकेला ही हूँ। एक मेरा बेटा है और एक मैं हूँ।
तो अभी वही मैंने रवायती जो चीज़ें हैं वो बनाता हूँ। खैबर पख्तूनख्वा की ख़वातीन जो हैं वो ट्रेडिशनल ज्वेलरी का इस्तेमाल करती हैं। ये ज्वेलरी है जो कि ख़वातीन जो हैं वो अपने आप को सजने संवरने में इस्तेमाल करती हैं। एक और बहुत मुनफरिद आर्ट जो हमें नज़र आ रहा है वो वुड कार्विंग है, वुड पेंटिंग है। पहली दफ़ा आपने पोर्ट्रेट्स देखी होंगी वुड कार्विंग में। इसमें जो डॉट कार्विंग है ये इससे मैंने ये इसके जो टोन्स वो मैंने फेस के शो किए हैं। खैबर पख्तूनख्वा का ट्रक आर्ट ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि दुनिया भर में मशहूर है और यहाँ पर हमें ये रंगारंग आर्ट नजर आ रहा है। खैबर पख्तूनख्वा के रवायती मौसीकी और रक्स का भी एक मुनफरिद अंदाज है। यहाँ झूमते गाते इन फनकारों को देखकर हर कोई झूमने पर मजबूर हो जाता है। पेशावरी खानों की खुशबू हर सो बिखरी हुई है। रवायती चप्पल कबाब हो, काबली पुलाव हो या बन्नो पुलाव, बारबेक्यू जो यहाँ पर आ रहा है वो इन रवायती खानों से भी खूब लुत्फानंदोज हो रहा है। कैमरामैन शाहीन गर्देजी के साथ फौजी अली, दुनिया न्यूज़, इस्लामाबाद। अब तक के लिए इतना।